I'm Nick Jakern of Nick Jakern Financial Solutions, Senior Investment Advisor and Director of Private Client Group. Nick Jakern Financial Solutions is a full-service brokerage firm in Toronto, Ontario, and has been in business for more than 20 years, servicing and building lifelong relationships with his clients. Have peace of mind knowing that you're financially secure and stable. Nick Jakern offers a range of financial services. To learn more, visit us at nickjakernfinancialsolutions.com or contact us today at 416-412-4272. Natural sweetener, Flavor All. 20 flavors to choose from. The perfect substitute for sugar and artificial sweeteners. Flavor All by Greenish. Flavor All from Greenish. Now available at Rexall Pharmacies. सिंध में दो हिंदू लड़कियों का मसला और पीपल्स पार्टी का मार्च, और इसके साथ साथ आज के बिला तकल्लुफ में बातचीत हम करेंगे मियां नवाज शरीफ की ज़मानत के हवाले से भी, और बातचीत होगी लंदन से एमक्यूएम के कायद अल्ताफ हुसैन साहब की एक सख्त तकरीर के हवाले से, जिसमें उन्होंने एक वाज़े लाइन ली। यह है आज के बिला तकल्लुफ के मौजूआत हमारे पहले हिस्सा में, और इसके बाद बातचीत हम करेंगे कैनेडियन और इंटरनेशनल इश्यूज़ में दूसरे हिस्सा में। इससे पहले कि हम अपने पैनलिस्ट को दावत दें, मैं चाहता हूं कि टैग टीवी के स्टूडियो की खसूसी शो रील देखिए। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khushamdeed. आपको कहेंगे खुश आमदीद, मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हाई कोर्ट का दो नौ मुस्लिम लड़कियों को सरकारी तहवील में देने का फैसला। नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियाद पर 6 हफ्तों के लिए दरख्वास्त जमानत मंजूर। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में वफाकी हुकूमत के खिलाफ पीपल्स पार्टी के ट्रेन मार्च का आगाज। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोनों नौ मुस्लिम लड़कियों को सरकारी तहवील में देने का फैसला किया है, जबकि दोनों लड़कियों का मीडिया और अदालत के सामने ये कहना है कि उन्होंने अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल किया है और पसंद की शादी की है। इस मौके पर लड़कियों के वकील राव अब्दुल रहीम का कहना था कि मुसलमान होने वाली बच्चियों का सवाल है कि अगर वो शादी न करती तो क्या करती। उन्हें वकला ने मशवरा दिया कि शादी कर लें ताकि उन्हें महरम और उसका तहफ्फुज़ हासिल हो सके। कोई बच्ची मुसलमान हो तो वो कहाँ रहे, यही उन बच्चियों का सवाल भी है सारे दोस्तों से कि अगर हम शादी ना करते तो हम कहाँ रहते। घोटकी की दरगाह भर चौकंडी शरीफ के पीर मियां मिट्टू के साहबजादे मियां असलम ने कहा कि दोनों नौ मुस्लिम लड़कियों को जबरदस्ती मुसलमान करने का इल्जाम साबित हो जाए तो कानून के मुताबिक सजा भुगतने को तैयार हैं। मियां असलम ने कहा, 150 साल से लोग हमारे पास मुसलमान हो रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोनों नौ मुस्लिम लड़कियों को सरकारी तहवील में देने का फैसला किया। बुशरा खान, टैग टीवी, पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की तिबी बुनियाद पर 6 हफ्तों के लिए दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने नवाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस की जानिब से 8 हफ्तों के लिए जमानत की इस्तदा की, ताहम अदालत ने 6 हफ्तों के लिए जमानत की दरख्वास्त मंजूर करते हुए 50,000 रुपए मचल के जमा कराने की हिदायत की, और आला अदालत ने हुक्म दिया कि उन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं होगी। खत्म को अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अदालत उज़्मा के इस फैसले के नतीजे में मियां नवाज शरीफ अपने घर आएंगे। और
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں کاروان بھٹو ٹرین مارچ کراچی کے کینٹ اسٹیشن سے روانہ ہو گیا، جو لاڑکانہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ کاروان بھٹو مارچ میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد موجود ہے۔ کاروان بھٹو ٹرین ایک لگژری اسپیشل سیلون اور ایک اے سی سلیپر سمیت 14 ڈبوں پر مشتمل ہے۔ ٹرین میں 8 اکانومی کلاس بوگیاں اور 2 پاور پیک انجن بھی شامل ہیں، جبکہ سیکیورٹی کے لیے گارڈز کی 2 بوگیاں بھی کاروان ٹرین کا حصہ ہیں۔ ٹرین میں اجلاس کے لیے میٹنگ روم، کچن اور دیگر تمام سہولیات بھی موجود ہیں۔ ٹرین مارچ کے دوران بلاول بھٹو زرداری راستے میں 25 مختلف مقامات پر خطاب کریں گے اور کارکنان کا لہو گرمائیں گے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا دیا ہوا جمہوریت کا دفاع کرنے تیار ہے۔ ایم کیو ایم کا یہ مطالبہ ہے، وی وانٹ آؤٹ۔ ناظرین، گرما گرم خبریں پاکستان سے، اور ٹورانٹو میں ہمارے اسٹوڈیو میں پاکستانی کمیونٹی کے 2 انتہائی اہم مبصرین موجود ہیں، جن کی کینیڈین اور انٹرنیشنل ایشوز پر بھی گہری نظر ہے مگر پاکستان کے مسائل پر بھی گہری نظر ہے۔ میں خوش آمدید کہتا ہوں جناب امتیاز اوان صاحب، پی ٹی آئی کینیڈا کے جنرل سیکرٹری، اور جناب عرفان ملک صاحب جو انتہائی اہم پولیٹیکل انالسٹ ہیں۔ میں ایوان صاحب، آپ سے بات چیت شروع کرتا ہوں۔ آپ نے تینوں چاروں اہم خبریں دیکھی، عرفان بھائی چونکہ درمیان میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کو درمیان میں لیں گے۔ چلیے عرفان بھائی، آپ کی طرح تین چار مسئلے۔ الطاف حسین صاحب نے لندن سے کہا کہ وہ پہلے بھی ایک ہفتہ دو ہفتے پہلے کہہ چکے ہیں کہ مجھے اب سیلف ڈیٹرمینیشن چاہیے، پاکستان سے الگ ہونا ہے۔ وہ ایک بہت ہی ڈفرینٹ لائن ہے، انہوں نے بلوچوں کو بھی کہا، پشتونوں کو بھی کہا، سندھیوں کو بھی کہا کہ آپ سب کو اپنے اپنے ملک بنانے چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمیں پاکستان سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی بیل ہو گئی، جو کہ خوش آئند بات ہے، اور میاں صاحب ہمیں جو اطلاعات ہیں وہ شاید ایک سٹیپ آگے جائے، شاید ان کو باہر بھی جانے دیں، یہ بھی ایک مسئلہ یا ایک معاملہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا ٹرین مارچ زور و شور سے شروع ہو چکا ہے، سندھ میں 2 ہندو لڑکیوں کا مسئلہ، یہ گرما گرم خبریں ہیں۔ جی بالکل، ان سب پہ اگر آپ مختصر تھوڑی تھوڑی بات کرنا چاہیں تو کیسے بات چیت شروع کریں گے؟ تھینک یو ویری مچ اپنا طاہر بھائی۔ سب سے پہلے تو جو ہندو لڑکیوں کا مسئلہ ہے، یہ کوئی نیا قصہ نہیں ہے سر، یہ ہر 2-4 سال بعد ہوتا ہے، اور یہ تو وہ قصہ ہے کہ جو پریس میں آ گیا، جو کہ پبلک کی نظروں میں آ گیا، جو ہائی کورٹ کی نظروں میں آ گیا۔ باقاعدہ سندھ میں ایک اسکیم کے مہم کے تحت، یہ آج نہیں، مجھے یاد ہے کہ جب افریشن مومنٹ تھی تو اس وقت بھی 80s میں بھی 70s میں بھی یہی مسئلہ تھا، اور اس سے تنگ آ کے سندھ تقریباً آدھے سندھی ہندو جو ہیں وہ لاس نگر انڈیا میں انہوں نے نیا اپنا بنایا اور وہاں بھاگ گئے۔ یہ تو آپ کے نالج میں ہے سر۔ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہوتی ہے کہ کسی کے گھر میں لڑکیاں ہوا کر لی جائیں اور ان کو پھر جبرن مسلمان کیا جائے، اور پھر ان کا جبری نکاح کیا جائے، اور پھر ان پہ، وہ غریب آدمی ہوتے ہیں، یہ تو میرا خیال ہے کچھ تھوڑا سا ان کے لواکین میں کچھ جان تھی تو یہ ہائی کورٹ تک پہنچ گئے۔ ایسے بے تاشا رپورٹڈ کیسز ہیں، ٹھیک ہے سر، کوئی کسی کو تبلیغ سے نہیں روک سکتا سر۔ اگر کسی نے اسلام کی تبلیغ کرنی ہے تو ضرور کرے، اگر کسی نے کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو ہمیں اسے خوش آمدید کہنا چاہیے، مگر بادی نظر میں اگر دیکھا جائے، اور اس کیس کی میں بات نہیں کر رہا، میں جنرل کیس کی بات کروں کہ بادی نظر میں دیکھا جائے تو یہ نہ صرف ایک گناہ ہے بلکہ ایک جرم بھی ہے۔ جب آپ کا دین خود آپ کو کہتا ہے کہ جبر میں کوئی دین نہیں، اور آپ کسی کو جبری طور پہ مسلمان نہیں بنا سکتے، ظاہر ہے ایک نیچرل چیز ہے کہ اگر میں ایک چیز، میرا دل ایک چیز کو مان ہی نہیں رہا تو میں اگلے کو جبری اس کو پستول دکھا کے، اس کو دھمکی دے کے کر دوں۔ اس سے ایک تو یہ چیز ہوتی ہے کہ جبر کا پہلو نمایاں ہوتا ہے، اور دوسرا ظلم کا پہلو نمایاں ہوتا ہے، اور تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ پھر لوگوں کی لائلٹیز جو ہے نا، جو کہ ہندو کمیونٹی ہے، کچھ دن پہلے بھی ایک صاحب تھے، وزیر صاحب تھے، انہوں نے ہندو کمیونٹی کے بیان دیا، اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان نے بڑا
स्ट्रिक्ट एक्शन लिया और उन्होंने कहा कि ये चीज़ नहीं चलेगी. दैट इज़ अ वेरी गुड उसकी विजन था. ठीक है, अब जहाँ तक जो बात है अल्ताफ भाई की, अल्ताफ भाई इस वक्त बड़ी मुसीबत में है, बड़ी मुश्किल में है सर, और वो डेस्परेट भी बहुत है. ठीक है जी, उनके ख्याल के उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो जिस तरह मतलब दूसरे लोग भी उनकी जो भी तंजीम के लोग उनसे बात करें तो वो बड़ी डेस्परेट में है कि एक तो उनको खुल के काम करने का मौका नहीं दिया जा रहा, उसकी बेताशा वजूहत है. कराची मल्टी कल्चरल सिटी है और उसमें कभी एक ग्रुप ज़्यादा हो जाता है, कभी दूसरा ज़्यादा हो जाता है, कभी एजेंसियाँ काम करती हैं, कभी गवर्नमेंट काम करती है, कभी कोई काम करता है. तो मेरा ख्याल है कि उनकी ये जो स्टेटमेंट, जो मैं ज़ाती तौर पर मैं समझता हूँ कि ये डेस्परेशन की इंतहा है सर. मैं नहीं तवक्को करता था कि अल्ताफ भाई इतना सख्त बयान देंगे कि आजकल दुनिया में किसी मुल्क को तोड़ना या किसी मुल्क से आज़ादी लेने का कंसेप्ट आजकल पुराने ज़माने की बात हो गई है. लेके रहेंगे पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान, वो एक अलग चीज़ होगी. आजकल मुल्क तोड़े नहीं जा सकते क्योंकि आप फोर्स के साथ आपकी लड़ाई करनी उस वक्त पॉसिबल होती है जब आपकी पुश्त पे पूरी सुपर पावर खड़ी हो. उसकी मिसाल, बेहतरीन मिसाल जो है वो आप समझ लें कि इंडोनेशिया में जब उन्होंने या लिबिया में जिस तरह हुआ. तो एक बंदे की बात से ना तो पाकिस्तान तोड़ा जा सकता है और ना ही एक बंदे को इजाज़त दी जा सकती है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इतनी सख्त बात करे. एक मुल्क है हमारा, एक मादरे वतन है. हाँ, उनकी डेस्परेशन के जहाँ तक बात है उस पर मैं एग्री करता हूँ, या जो राइट्स हैं या जो उनके राइट्स हैं उस पर एग्री करता हूँ. अगर कोई आयन के अंदर रह कर, अगर कोई वहादत के अंदर रह कर यूनिटी की बात करके अपने आयन बयान करता है तो वो गद्दार नहीं है. ये गद्दारी के मुहिब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट पाकिस्तान बनते तक शुरू हो गए. तारीख पर एक नज़र डालें और आपसे बेहतर कौन जानता है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया उसने पाकिस्तान की फेवर की. आपके नौजहीर साहब, जहीर साहब तो सजाद जहीर साहब मिनिस्टर भी रहे जी. और जमात इस्लामी ने पाकिस्तान की मुखालफत की. ऐसा ही था कि पाकिस्तान बनने के बाद कम्युनिस्ट पार्टी पे तो पाबंदी लग गई और जमात इस्लामी पावर में उस वक्त से लेके आज तक किसी न किसी शक्ल में पावर में, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट. ठीक है जी, वो तो एक हिस्ट्री का एक अजीब उन्होंने पाकिस्तान में चूँकि है एक मसला. अब ये जो मसला है 10 मार्च का, देखें मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि वर्स्ट जमहूरियत जो होती है वो बेस्ट मस्ट डेमोक्रेसी जो है वो इज़ बेटर देन बेस्ट मार्शल ला सर. ठीक है, एक वीएन है, इमरान खान साहब वजीर आजम बने हैं, इनको पब्लिक ने वोट दिए, इन्होंने भी मार्च किया, जिन्होंने भी धरने दिए, इन्होंने भी अपनी सियासी जदोजहद की. मैं उसको सियासी जदोजहद का हिस्सा मानता हूँ, लोग उसको कोई नाम भी नहीं, सियासी जदोजहद, लेकिन उन्होंने अपनी एक सियासी जदोजहद के खिलाफ पूरा किया और वजीर आजम बन गए. ठीक है जी, इसी तरह अब इनको भी ये राइट मिल, दूसरों को भी ये राइट है कि वो अपनी अपनी आवाज़ उठाएं, वो ट्रेन मार्च के ज़रिए उठाएं, जलसे जुलूसों के ज़रिए उठाएं, धरनों के ज़रिए उठाएं, घराव के ज़रिए उठाएं, जलाएं ना लेकिन घराव ज़रूर कर लें. तो मेरा ख्याल है कि हर पार्टी को हक हासिल है. जब इमरान खान साहब पीपल्स पार्टी ने भी लॉन्ग मार्च किए, कुछ ताकतें पाकिस्तान में ऐसी भी हैं जो जमहूरी हुकूमतों को उठने के लिए लॉन्ग मार्च कराती हैं और बंदे कहाँ से आ जाते हैं, वो भी राइट है. तो और जो आखिरी बात जो ट्रंप वाली बात है, देखिए ट्रंप वाली बात पे दूसरे हिस्से में आई, अच्छा, मियां नवाज शरीफ साहब के. अच्छा, मियां नवाज शरीफ साहब, क्या आपको लगता है वो बाहर चले जाएंगे अगले मरहले में? मैं देखें बात सुने, बात ही होती है कि अगर पोलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर आप देखें तो एक कश्मकश जारी है, एक कश्मकश उन फोर्सेस में जो कि मुक्तदर जिनको हल्के कहा जाता है, एक वो जो पावर में लाती हैं लोगों को और पावर से निकालती हैं वो फोर्सेस, और वो किस किस को इस्तेमाल करती हैं. मैं ओपनली कहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तो हमेशा इस्तेमाल होती थी सर, हमेशा उनके ज़रिए पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, 5 साल चैन से नहीं बैठने दिया. उसके पहले बेनजीर की गवर्नमेंट थी, उसको भी नहीं बैठने दिया. उसके बाद और लोगों की गवर्नमेंट थी. अब ये अगर कोई मुक्तदर ताकतों का, अगर इमरान खान के साथ कोई इख्तलाफ होगा किसी सूरत में, और जो कि हर हुकूमत के साथ नागजीरी होता है, उस वक्त भी वो सुप्रीम कोर्ट को इस्तेमाल किया जाएगा इमरान खान के खिलाफ भी. मैं ओपनली कहता हूँ, दोस्तों को भी कहता हूँ. तो मेरा ख्याल ये है कि अगर तो ये समझा जाए कि शायद जो पावरफुल पावर्स हैं, जो मुक्तदर ताकतें हैं,
उनका थोड़ा सा आप समझे चेंज ऑफ एटीट्यूड है, तो ये मेरा ख्याल है ये सही होगा कहना कि अगर तो 6 हफ्ते के लिए ज़मानत दी जा सकती है तो फिर मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त भी दी जा सकती है। जी इम्तियाज़ अहमद साहब, अच्छा चार पॉइंट्स हैं जी, चारों बड़े इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो है वो और बड़े डाइवर्स हैं पूरे पाकिस्तान को जिन्होंने अपने और इसकी सूरत हाल के हॉट इश्यूज हैं सारी चीज़ें वाज। पहला जो सवाल था वो हिंदू बच्चियों के ज़बरदस्ती शादियाँ और फिर मज़हब चेंज करने के ऊपर था। तरबी देखें जिस तरह से अभी बात की है इरफान साहब ने कि दीन में कोई जबर नहीं है, किसी को आप ज़बरदस्ती मुसलमान कर भी नहीं सकते और ज़बरदस्ती बंदा मुसलमान होता भी नहीं है। ठीक है, अगर कोई भी किसी के माथे पे पिस्तौल रख के कह दे ना कि आप मुसलमान हो जाए वो हो भी नहीं सकता। और ये इस जो भी मैंने ये देखा है जो सप्रेस्ड माशरे होते हैं ना जहाँ पे जुल्म होता है, जहाँ पे ताकतवर की हुक्मरानी होती है, रूल ऑफ लॉ नहीं होता, ठीक है ना, वहाँ पे क्या होता है कि जो सबसे कमज़ोर तबकात होते हैं ना सबसे ज़्यादा प्रेशर उन पर आता है। अब देख लें हम ये अक्सर देखते हैं जी अहमदीस के साथ ज़्यादती हो रही है, हम ये अक्सर देखते हैं शियास के साथ ज़्यादती हो रही है, हम ये अक्सर देखते हैं साउथ इंडियंस के साथ ज़्यादती सॉरी साउथ पंजाब वालों के साथ ज़्यादती हो रही है, हम ये कौन से तबकात हैं या हज़ाराज के साथ। ये एक गैर मुनसिफाना माशरे के अंदर रहने वाली कमज़ोर इकाइयों के ऊपर हो रही है। बेसिकली इसमें मकसद किसी मज़हब या मकसद किसी तबके को सिस्टमेटिकली पाकिस्तान के गवर्नमेंट या पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस की तरफ से पुश नहीं किया जाता। वो होता यह है कि जब भी इस तरह का जो जहाँ पे कानून की हुक्मरानी नहीं होती ना तो वहाँ पे ये चीज़ें ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है। अब ये जो दो बच्चियाँ हैं इन्होंने अगर फ़र्ज़ करें कि उन्होंने कुछ दो लड़कों के साथ शादी की और शादी करने के लिए अगर उनकी शर्त थी आप इस्लाम कबूल करें तो उनका मैं समझता हूँ ज़ाती फेल है। कोई सिस्टमेटिकली ये चीज़ लव जहाद टाइप की कोई चीज़ नहीं है कि जिसमें एक एस्टेब्लिशमेंट ऑफ अ कंट्री पुश करती है मैसेज को कि आपने इस माइनॉरिटी को मार्जिनलाइज करना है एंड दिस इज़ अ टूल टू बी यूज्ड। तो बिल्कुल होना नहीं चाहिए, मुस्लिम नहीं होता ये चीज़। और अगर इस तरह से है तो मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पहले आपने देखा होगा हमारे एक बड़े मकबूल वजीर थे पीटीआई के, उनको बाकायदा बरतरफ किया गया, बता के अनाउंस करके इस्तीफ़ा तलब किया गया, ह्यूमिलिएशन उनकी की गई। मैं समझता हूँ बहुत अच्छा हुआ जब उन्होंने हिंदूज़ के ख़िलाफ़ एक दी अपनी स्टेटमेंट। दूसरा भी आप देख लीजिए कि जिस तरह ही ये उस बच्चियों के वालिद की वीडियो आई है, खान साहब ने उसी वक्त ये कहा है कि भाई इन बच्चियों को प्रोड्यूस किया जाए। अब उसमें यह था कि बच्चियों को प्रोड्यूस जब इन्होंने किया साउथ पंजाब से तो उन बच्चियों ने फिर जाके ये कहा कि भाई हम अपनी मर्ज़ी से हमने शादी की है और अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया। जब कोई भी शख्स ये कह दे मैंने अपनी मर्ज़ी से किया तो कोई भी कोर्ट उनको नहीं ज़बरदस्ती वापस उनकी जो पिछला मज़हब था या पिछला घर था वो भेज नहीं सकता बाय लॉ कहीं भी ऐसा। यहाँ सिर्फ एक चीज़ डालना चाहूँगा, अभी मामला चल रहा है, अभी डेवलपिंग स्टोरी है, लेकिन जो वीडियो हमने देखी है तायर भाई, मैं खुद मैं अजरदा था जब मैंने वो वीडियो उस वालिद की देखी है सिंध के किसी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के सामने, वो बैठा हुआ था ऑफिस के सामने और बहुत तकलीफ दे थी वो, बट एज सून एज आई हैव सीन इमरान खान टेकिंग एक्शन एंड उसके बाद मैंने देखा कि स्टेट मिशन रिएक्शन में आई, वो बच्चियाँ प्रोड्यूस हुई, अब उन्होंने आके कोर्ट में बयान दिया। मैं बड़ा इस चीज़ में क्लियर हूँ कि ज़बरदस्ती कुछ की नहीं जा सकती और ये इस तरह का वक्त नहीं है, सोशल मीडिया इतना ज़्यादा पावरफुल है कि किसी इसको आप वाइप आउट कर नहीं सकते। अगर मेन स्ट्रीम मीडिया पीटीवी पाकिस्तान के जितने भी मुख्तदर हल्के जो भी चाहें अगर ये बच्चियों की मर्जी के खिलाफ कुछ हुआ है ना तो वो लीक आउट हो चुका होना चाहिए या हो जाएगा सोशल मीडिया के थ्रू, यू विल सी इट, पहली बात। दूसरा जो है बेबी भुट्टो की बात आप कह रहे हैं, पता नहीं भुट्टो कहना चाहिए उन्हें, जरदारी कहना चाहिए, अगर पॉलिटिकल एनालिस्ट है तो हमें इज्जत और एहतराम रखना, मैं उनका इज्जत और एहतराम रखूंगा। इरफान भाई लेट मी टॉक, इट वाज योर टर्न, आई डिडंट स्टॉप यू, फिर यहाँ पे आप ही नहीं बोल पाए, बहुत बड़ी मुश्किल कर दी बेबी भुट्टो कह दिया, बेबी भुट्टो ही मैं उसे कहूंगा ना, वो बेचारा खेलने को चांद मांग रहा है। इरफान भाई लेट मी टॉक, अगर आप इस तरह करेंगे तो फिर आप भी बोल नहीं पाएंगे, मैंने इंटरप्ट नहीं किया था, आप मुझे रोक रहे हैं, मैं फिर आपको भी नहीं बोलने दूंगा, ये आप ध्यान में रखें, मैं पीटीआई का कारकुन हूं और मुझे बड़ा ऊंचा बोलना आता है क्योंकि पिछले 10 साल रोडों के ऊपर हमने बड़े मुजाहरे किए हैं। आप बोलिए, तो आप चूज करें कि यू वांट टू कैरी ऑन और नॉट। अच्छा, जो बेबी जरदारी है, आसिफ अली जरदारी और हाकिम अली जरदारी का वारिस, वो बेचारा अब निकला है अपनी पहली सियासी इनिंग, 3 दफ़ा पहले लॉन्च हुआ है, 4थी दफ़ा अब लॉन्च हो रहा है अबू बचाओ मुहिम के ऊपर।
تو ابو بچاؤ مہم انہوں نے پہلے سٹارٹ کی تھی، جی ہم نے کراچی سے جانا ہے اور ہم فتح کرتے ہوئے جائیں گے شیر شاہ سوری کی طرح، اسلام آباد کے محل جو ہے وہ خالی کروائیں گے اور گھوڑے پہ بیٹھ کے تلوار لہراتے ہوئے جائیں گے۔ جب انہیں ابھی آپ نے ویڈیوز میں دیکھا بھی ہوگا، وہ جو کلی لال کپڑے، کلی نہیں ہوتے جنہوں نے پہنے ہوتے، جو سامان اٹھاتے ہیں، انہوں نے بےچاروں نے جھنڈے پی پی کے اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ ہیں سندھ کے وہ شہر جن میں پچھلے نان اسٹاپ 11 سال سندھ کی حکومت ہے، اور جب سے بھٹو صاحب آئے ہیں پالیٹکس میں اس کے بعد تقریباً انفلوئنس پی پی کا ہی رہا ہے، تو وہاں پہ ان کی حالت یہ، میں خود کراچی سے ہوں اور کراچی کھنڈر بنا ہوا ہے، تو جو کمالات انہوں نے کراچی اور سندھ میں دکھائے ہیں، اگر وہی دکھا کے پنجاب میں اور باقی صوبوں سے ووٹ لینا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم۔ عرفان بھائی آپ کو بے شک تکلیف ہوگی، لیکن میں بلاول زرداری کا وکٹم ہوں، بینگ اے کراچی آئٹ، ہمارے کراچی کو انہوں نے کچرے کا ڈھیر بنا دیا ہے، اور ہمارے الیکٹڈ جو اس وقت ہیں وسیم اختر صاحب الیکٹڈ میئر ہیں، ان سے اختیارات لے کے انہوں نے وزارت بلدیات کو دے دیا ہے، اور صرف اس لیے کہ کراچی کے فنڈس تو کھانے ہیں، کراچی کے اوپر لگانے نہیں ہیں۔ تو یہ جو ڈائریکٹ جو ہم ڈیولوشن آف پاور، یا ہمارے جو دیسی لبرلز ہیں جی، پاورز نیچے جانی چاہیے، تو وہ پاورز کن کے پاس جانی چاہیے؟ لوگوں کے پاس بھی جانی چاہیے یا وہ صرف صوبائی حکومتوں کے پاس ہی جانی چاہیے؟ تو وہ پاورز گئی نہیں ہیں کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ اتنا کوئی سیریس میٹر ہے بلاول زرداری کے اوپر ہم ڈسکس کریں۔ وہ بیچارہ اپنے ابو کو بچانے کی مہم کے اوپر ڈیسپریٹلی نکلا ہے، اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ کوئی اتنی کوئی ڈیولپنگ اسٹوری ہے۔ یو ول سی، آپ دیکھ لیں دیا ہوگا ہر جگہ پلیٹفارم پہ 20-25 لوگ جھنڈے لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے، سب سے زیادہ جس چیز میں مجھے دکھ ہے، وہ نواز شریف صاحب کا آج کا بیل کا آرڈر ہے۔ سپریم کورٹ ہمارے معزز کورٹس ہیں جی، ہمیں ان کا احترام لازمن کرنا چاہیے، اور یہ ہم سے ایکسپیکٹ بھی کیا جاتا ہے کہ ہم کورٹس کا احترام کریں۔ عرفان بھائی کی بات سے بالکل میں اتفاق کرتا ہوں، کورٹس کو ہمیشہ یوز کیا جاتا رہا، کبھی وہ یوز کیا جاتا رہا ڈکٹیٹرس کی طرف سے۔ آپ کو یاد ہوگا بھٹو صاحب، محترم بھٹو صاحب جب 8 سال رہے ہیں وزیر ایوب خان کی کیبنٹ میں، ان کافی کچھ ابو اور صلاح الدین ایوبی بھی انہیں کہا کرتے تھے، اس وقت وہی جو ہے وہ کورٹس کو یوز کر کے جو پچھلی گورنمنٹ ہٹائی تھی، وہ جسٹس منیر ہو یا اس کے بعد جسٹس نسیم حسن شاہ ہو، تو پاورفل لوگوں کے ہاتھ کا ٹول ہمیشہ کورٹ رہا ہے، وہ چاہے بھٹو صاحب کے ہاتھ کا ٹول رہا ہو یا چاہے وہ نواز شریف صاحب کے ہاتھ کا ٹول رہا ہو۔ اب آج یہ ثابت ہوا ہے کہ پاکستان میں جو 3 لاکھ سے زیادہ قیدی ہیں، ان کو بھی علاج کے لیے ان کی مرضی کی اسپتالوں میں جانے کی اجازت ہونی چاہیے، وہ 1 دن کے لیے ہو یا 6 ہفتے کے لیے ہو یا پھر ہمیشہ کے لیے ہو۔ اگر ایک کنوکٹڈ کرمنل کو آپ یہ اجازت دیتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کے اسپتال میں جا کے علاج کروائے، پہلے بھی ان کے ساتھ ڈسکریمنیشن ہو رہی تھی، پہلے بھی ان کے لیے ایک میڈیکل بورڈ، 3-1-2-3-4 میڈیکل بورڈ بنے، وہاں پہ انہوں نے یونٹ بنایا کارڈیک، وہاں پہ پروفیسرز بٹھائے ہوئے، وہ ایک کنڈیمڈ پریزنر ہے، اس کو وہی سہولیات ملنی چاہیے جو 30 سال میں اس نے اپنے جیلوں میں دی تھیں۔ 30 سال جو حکومت کرنے کے بعد اس نے جو فیسلٹیز دی تھی، وہی ان کی سزا ہونی چاہیے یا وہی ان کی جزا ہونی چاہیے۔ تو میں بہت مایوس ہوں پاکستان کے کورٹ کے اس فیصلے سے۔ اب دیکھیں، مجھے سمجھ نہیں آتی، ہائی کورٹ نے جب انہیں پہلے بیل دی تھی تو اس کے اوپر سپریم کورٹ نے بڑا شور مچایا تھا کہ جی یہ کیا کیا آپ نے، اتنی بڑا فیصلہ لکھ کے دے دیا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو فیصلہ دیا ان کے خلاف، ان کی ہیلتھ گراؤنڈس کے اوپر، اور انہوں نے 6 ہفتے کے لیے، انہیں لمیٹڈ بیل کوئی چیز نہیں ہوتی، لمیٹڈ بیل ایکچولی بیسیکلی انہیں پتا تھا کہ بہت زیادہ میڈیا کے اوپر بھی شور اٹھنا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بھی بہت شور اٹھنا ہے، انہوں نے جو ہے نا ایک پہلے انہوں نے کھڑکی کھولی ہے تاکہ بعد میں آرام سے وہ ہاتھ اندر سے ڈال کے کنڈی کھول سکے۔ ہم جب چھوٹے تھے تو عام طور پہ چھپ کے گھر میں آتے تو آپ کو پتا ہے وہ چھوٹی کھڑکی سے پھر بڑا دروازہ کھلتا تھا، تو آئی تھنک کہ یہ چور دروازہ کھولا گیا ہے، اور ہمیشہ پاورفل لوگوں کو ریلیف ملتا ہے پاکستان میں۔ یہی ہمارے سمجھتا ہوں میں کہ ہمارے ملک کی ترقی نہ کرنے کی وجہ کرپشن کرنا نہیں ہے، ہمارے ملک میں کے ترقی نہ کرنے کی وجہ کرپٹ لوگوں کو سزائیں نہ ہونا ہے، اور میں آج اس کو ایک بہت ہی مایوس کن دن تھا میرے لیے۔ اب ہمارا چوتھا جو ہے وہ الطاف حسین صاحب جی، میں میرا دل چاہ رہا ہے میں ایک بلند سا کہہ کر لگاؤں اور اس کو پاس کر دوں، لیکن اب کیونکہ دیکھا ہے انہیں تقریر کرتے ہوئے، ڈیسپریشن، یس ہی از ڈیسپریٹ۔ وہ ڈیسپریٹ کیوں ہیں؟ دیکھیں وہ ڈیسپریٹ اس لیے کہ آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی کا دور تھا، رحمان ملک کے ساتھ فون کال ہوتا تھا، جیسے ان کی شاپنگ لسٹ کے اوپر، پوری شاپنگ نہیں ہوتی تھی، کلنگ بٹن دب جاتا تھا۔ میں کراچی سے ہوں، میں نے ایک ایک دن میں 80-80 لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا، اور جیسے ہی ان کی شاپنگ لسٹ یا جو بھی انہیں پیسہ چاہیے ہوتا تھا، وہ لنڈن پیسہ ٹرانسفر ہوتا تھا، ویسے ہی وہ کل بٹن آف ہو جاتا تھا، لوگ مرنا بند ہو جاتے تھے۔ تو اب ان کے پاس وہ نہ وہ کلنگ مشین ہے کراچی کے اندر، اور نہ ان کے پاس وہ بلیک میلنگ گورنمنٹ کے بنانے توڑنے کی طاقت ہے کہ جو ان کے ایم این ایز ایم پی ایز بنا سکتے تھے، وہ چیز ہے نہیں، اور وہ جو پیسہ انہیں چاہیے ہوتا تھا، یہی ایک تقریر نہیں ہے۔ آج سے 3-4 ہفتے پہلے انہوں نے، میرے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں،
پیسے ختم ہو گئے ہیں تو پیسے کیسے ختم ہوئے ہیں؟ آیا کہ وہ آپ کا کوئی بزنس تھا جو پاکستان نے بند کر دیا، یا آپ کا وہ پولیٹیکل انفلوئنس آن انسٹیٹیوشن تھا جس سے آپ پیسہ کماتے تھے، چائنا کٹنگ اینڈ آل دیٹ؟ کراچی میں کوئی پارک نہیں بچا سر، گورنمنٹ مسلسل 84 سے آج تک ان کی ہے، تو اگر کراچی کے اندر کچھ ظلم ہوا ہے تو اس کے سب سے بڑے شریک یہ ہیں۔ ایم کیو ایم کا میں گواہ ہوں کہ جس طرح سے ایم کیو ایم کے آفیسز ڈیل کرتے تھے، جس طرح سے کراچی والے لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا تھا، اور آج اگر الطاف حسین ڈیسپریشن میں ہے تو الطاف حسین کی ڈیسپریشن کی بیسک وجہ یہ ہے کہ وہ جو انجوائے کرتا رہا ہے پاور وداؤٹ بینگ ان اینی پولیٹیکل پوزیشن، وہ پاور انجوائے کرتا رہا ہے، وہ پاور اس کے پاس ہے نہیں، ٹھیک ہے؟ اور دوسرا یہ کہ اب وہ اس طرح سے بلیک میل پاکستان کی اسٹیٹ کو نہیں کر سکتا۔ یس، لیٹس کم بیک ٹو دا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن۔ تو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن اس وقت کسی قوم کو دیا جاتا ہے جب اس قوم نے پہلے چوز نہ کیا ہو۔ یہ کراچی کے لوگ، یو پی اور سی پی کے وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جنہوں نے یہ چوز کیا تھا کہ ہم نے پاکستان بنانا ہے، اور جنہوں نے یہ چوز کیا تھا کہ جب پاکستان بنے گا تو ہم آ کے پاکستان میں بسیں گے، اپنی ساری دولت، اپنی ساری جائیداد، سب کچھ چھوڑ کے ایک تہذیب لے کر آئے تھے۔ اور یہ آج بھی الحمدللہ ہمارے پریزیڈنٹ بھی ایک اردو اسپیکنگ پڑھے لکھے فیملی سے تعلق رکھتے ہیں۔ پاکستان کی سب سے امپورٹنٹ منسٹری پہ کراچی کے لوگ بیٹھے ہوئے، وہ اسد عمر ہو، وہ رزاق داؤد ہوں، آپ دیکھ لیں موسٹ پاورفل اینڈ انفلوئنشیل منسٹرز، اب آپ کے میری ٹائم کے منسٹرز آپ دیکھ لیں، علی زیدی صاحب دیکھ لیں، واٹر اینڈ پاور کے دیکھ لیں، فیصل وارڈ، سو کراچی کے لوگ انپاورڈ ہیں۔ یہ بیچارہ اکیلا جو ہے وہ رہ گیا ہے، باقی ٹرین شاید آگے نکل گئی ہے۔ تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کے اس بیان کی نہ کوئی ریلیونس ہے اور نہ ہی اس کی کوئی حقیقت پسندی سے ہم اس کے اوپر کوئی تجزیہ کر سکتے ہیں کہ وہ مینٹلی ال بندہ ہے۔ کوئی بھی صحیح العقل شخص ایک منٹ سے زیادہ اس کی تقریر سن نہیں سکتا، وہ جس طرح کی ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں، حیرت ہوتی ہے کہ کراچی کے لوگ کس طرح اسے 30 سال اپنا بادشاہ بنا کے، اپنا بے تاج بادشاہ بنا کے بیٹھے رہے ہیں۔ میرا تو یہی تجزیہ ان پہ۔ آپ دونوں کی باتوں کو میں سن رہا ہوں اور میں ایک ہوسٹ ہونے کے ناطے اپنی کوئی کمنٹس نہیں دے رہا، اور نہ مجھے دینے چاہیے۔ سم ٹائم میں ایک ہوسٹ ہونے کے ناطے انگیج ہوتا ہوں اور اس میں کمنٹس دیتا ہوں، لیکن آج میں سن رہا ہوں، اور بہتر ہے ہم کسی وقت بات چیت کریں گے، ایم کیو ایم کے ساتھیوں کو بھی بلائیں گے، مسلم لیگ والوں کو بھی بلائیں گے۔ مگر صاحب، آپ نے جمہوریت کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائی، اور آپ نے بھی امتیاز صاحب ہمیشہ آواز اٹھائی۔ اب ہم جو فوکس کریں گے، تھوڑی سی بات چیت اس حصے میں کریں گے، ایک دو موضوعات پر ہی، خاص طور پر نواز شریف کے مسئلے پر۔ جی، بڑی انہوں نے اہم بات کی امتیاز اروان صاحب نے، چونکہ پی ٹی آئی کا خاص طور پر سپریم کورٹ کے ساتھ ایک ہم آہنگی رہی بہت سالوں سے۔ جی بالکل۔ مگر آج ہم ان کی زبان سے سن رہے ہیں، اور بھی پاکستان سے بھی جو خبریں آ رہی ہیں، ان کو مایوسی ہوئی۔ جی، مگر دوسری طرف اطلاعات یہ بھی ہیں کہ یہ شاید کھیل پی ٹی آئی کے اپنے کنٹرول میں بھی نہیں تھا۔ جی، چونکہ میاں شہباز شریف جو بھائی ہیں نواز شریف کے، وہ بھی کوئی کم انفلوئنشیل آدمی نہیں ہے، فرینکلی، مطلب پاکستان میں اسٹیک ہولڈرس کا کنٹری ہے۔ اس ساری صورت حال میں بڑی اہم بات کی امتیاز زمان صاحب نے کہ شاید وہ چٹکی سے چھوٹی باری کھولی گئی ہے اور اب بڑا دروازہ کھلے گا۔ تو اطلاعات ہمیں کچھ ایسی آ رہی ہے کہ میاں صاحب چلے جائیں گے۔ میاں صاحب اگر چلے جاتے ہیں پاکستان سے، ملک تو ان کا بھی ہے، مطلب وہ مچھلی پانی کے بغیر کتنا جی سکے گی؟ ٹھیک ہے، سیاست تو وہی کرنی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو نواز شریف ہوں، زرداری ہوں، اور ایون عمران خان صاحب، ان کے بڑے باہر کنیکشنز ہیں، آسانی سے رہ سکتے ہیں باہر کی دنیا میں بغیر ٹینشن کے، مگر پھر وہی جاتے ہیں، چونکہ پانی وہی ہے، مچھلی بالکل۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ چلے جائیں گے؟ اگر چلے گئے تو کیا امپیکٹ ہوگا پاکستان کے حالات پہ؟ دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ امتیاز بھائی نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، اور میں بعض دفعہ مختلف سیاسی پارٹیوں سے مختلف سالوں میں میرا بہت گہرا واسطہ رہا ہے، اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ جس پارٹی کی سپریم کورٹ حمایت کرتی ہے وہ پارٹی تو انصاف زندہ باد کے نعرے لگاتی ہے، اور جس پارٹی کو سپریم کورٹ سے کوئی لات پڑتی ہے، کچھ پڑتی ہے، وہ پارٹی جو ہے وہ کہتی ہے جی ہم سپریم کورٹ سے بڑے مایوس ہیں، یا ہم سپریم کورٹ کو ہم نہیں مانتے۔ جی ٹھیک ہے، چمک کا فیصلہ جس طرح بینظیر نے کہا تھا، یاد ابھی انہوں نے جسٹس منیر کی بات کی تھی، اور انہوں نے پھر بات کی نسیم حسن شاہ کی، تو میں ان کی تاریخ درست کرا دوں کہ دونوں وقت بھٹو موجود نہیں تھے، اور جسٹس منیر کے وقت تو بھٹو صاحب تھے ہی نہیں، اور نسیم حسن شاہ جو ہے وہ بھٹو کے ویسے ہی بہت خلاف تھے۔ جب میں نے ذکر کیا نا، تو وہ نظریہ ضرورت کے پاکستان میں بانی ہیں جنہوں نے
پاور کے رول کو ان کا میں نے نہیں کہا تھا بھٹو صاحب کا, لیٹ می کریکٹ یو, میں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان میں نظریہ ضرورت کے جو بانی ہیں نا جنہوں نے ماشاء اللہ کے راستے کھولے, وہ پہلا وہ شخص ہے جو سب سے بڑا مجرم ہے. میں نے بھٹو صاحب کا ہیلپ نہیں کہا, میں نے کہا تھا کہ بھٹو صاحب جس وقت بیٹھے ہوئے تھے ایوب خان کی کیبنٹ میں, اس وقت کے جو ہمارے جسٹس تھے جج تھے وہ بھی سپورٹ کر رہے تھے اس وقت کے حکمرانوں کو, اور اس وقت جو سیاسی جماعت تھی اس کے جنرل سیکرٹری آپ کے ذوالفقار علی بھٹو, چیمپئن آف ڈیموکریسی اینڈ ان دا ہسٹری آف ورلڈ پہلی دفعہ وہ سول مارشل اگر ہم جمہوریت کے چیمپئن ہیں نا دین ویل ہیو ٹو کریٹیسائز آور سیلف. اگر عمران خان کرپٹ ہے میں کہتا ہوں اس کو زیادہ اونچی, اس کی سولی زیادہ اونچی ہونی چاہیے, امیدیں دی جب سیاست, کیونکہ میرا کوئی سٹیک نہیں ہے, مجھے کسی کو راضی نہیں کرنا, مجھے آئی ڈونٹ کیئر اگر کوئی میرے سے میرے نظریات کی وجہ سے نفرت کرتا ہے, بٹ آئی اسپیک بالکل خاص طور پر ہم تو رہتے بھی ہیں میں پاکستان میں بھی رہتا ہوں, مجھے زیادہ آپ نے مجھے مخاطب کیا تھا تو میں جواب دے رہا ہوں, اگر آپ نہ مجھے آئی ڈونٹ کیئر فار دیٹ ون, بات ہی صرف اتنی ہوتی ہے کہ ایک ہم نے جو تربیت پائی, جو ہم نے جو جس ماحول میں ہم نے سیاسی تربیت پائی وہ ماحول اس طرح تھا کہ پرسنل اٹیکس, ذاتی حملے, نفرتیں یہ بہت کم تھی. تمام سی جماعت تھی ذرا مجھے بتا دیتا, یہ جماعت میری بات کسی جماعت کا ریکارڈ نہ رکھیں, دیکھیں میں نہیں کر رہا, میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں, میں کسی جماعت کی بات نہیں, میں بلنگ کی بات کر رہا ہوں کہ کلچر اب جو بلنگ کا ڈیولپ ہو گیا ہے, اور یہ اونچا بولنے سے کوئی مسئلہ ہمیں شائستگی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا جاتا تھا. ہم نے نیشنل عوامی پارٹی میں, پیپلز پارٹی میں, جماعت اسلامی میں اور جو مسلم لیگ جو اس زمانے میں تھیں ان کا یہ کلچر تھا کہ وہ بولنگ ایک دوسرے پہ نہیں ہوتی تھی. ٹھیک ہے, کون سی سن کی اب یہ میری بات کمپلیٹ ہونے دینا, یا تو آپ بول لیں یا مجھے جواب دینا, سر نہیں جواب ان کو دینا, مجھے نہ دے جواب, یہ بولنگ کون سی سن کی بات ہے؟ تو میں زمانہ 70 سے لے کے 70 ذوالفقار علی بھٹو یو سر, نہیں نہیں آپ بھٹو صاحب کو ایک لے کے بیٹھ گیا, بھٹو صاحب آپ کے ذہن پہ سوال ہے, نہیں کہہ رہا بھٹو صاحب سر ان کی تقریریں اٹھا کے دیکھ لیں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب ڈیڈی کہتے تھے ایوب خان کو, صلاح الدین ایوبی کہتے تھے, یہ پاکستان کا پہلا صرف 8 سال منسٹر تھا ایوب خان, دیکھیں اور اب وہ بیبی بھٹو کہتے ہیں کہ ایوبی امریت بھی جیسے آپ چونکہ آپ مایوس ہیں فیصلے سے, میں اس لیے مایوس ہوں, ٹھیک ہے آیا نا پاور میں وہ بھی کینیڈا میں, جی سر وہ بھی گئی نہیں واپس, نہیں ادھر ہی ہے ہمیں لے کے سر عمران خان کو پاور میں لے کے آئیے, میری ووٹ نہیں, ووٹ نہیں لے کے آئی بات, میں آپ کو بتاتا ہوں نہ کسی کو ڈیڈی کا, نہ کسی کو صلاح الدین ایوبی کا, نہ انٹرویو بینظیر کی طرح سر, نہ اس کی ماں کا کلاس فیلو ہے اس کو تمیز نہیں ہے, اور آپ میرے سے توقع کرتے ہیں میں بیبی بھٹو کو کیا کہوں, بیبی بھٹو کو ذرا چھوڑ دیں, کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان ہم اس وقت کنجسٹڈ
کرتے ہیں اعزاز حسن کی طرح حیرت ہوتی ہے. اچھا چلیں اب ایک ہی بات بار بار ہم سب کر رہے ہیں, سب ہم کر رہے ہیں, سب کر رہے ہیں. میں سر یہ کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف کے بارے میں جو فیصلہ آیا بڑا امپورٹنٹ ہے, چونکہ نواز شریف اگر وہ اگر کیا وہ تو باہر آ گئے ہیں, ضمانت ہو گئی. جی سر. اب باہر آنے سے مراد یہ کہ کیا اگلے اسٹیپ میں ملک سے باہر چلے جائیں گے؟ میں اس کے جواب دینے میں نے جیسا پہلے جب انٹروڈکٹری اس میں کہا تھا کہ جو ہلکے اقتدار دلوانے والے ہیں, چھیننے والے ہیں, لانے والے ہیں, واپس کرنے والے ہیں, پھانسیاں چڑھانے والے ہیں, جیلوں میں پہنچانے والے ہیں, ان کے ساتھ لگتا ہے کہ جس طرح آپ نے درست فرمایا کہ شہباز شریف بھی کوئی اتنا کمزور آدمی نہیں, یہ تو نون لیگ کا کوئی بندہ ہی جواب دے سکتا ہے نا کہ ان کا کیا مسئلے مسائل ہے. میں تو ان کو وکالت نہیں کرنے آیا بلکہ میں کسی کی بھی نہیں کرنے آیا, میں تو اپنا پوائنٹ آف ویو دینے آیا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ ان کی کوئی کچھ نہ کچھ مفاہمت کسی نہ کسی لیول پہ اوپر ہو گئی, ایسا لگتا ہے. ٹھیک ہے سر. اب ان کو وہ جس طرح انہوں نے کہا جی کھڑکی کھولی اور چٹکنی بھی کھول لی, ایک بات میں کہوں گا ضرور کہ میں کو نواز شریف کی تعریف نہیں کر رہا اور نہ میں کروں گا. ٹھیک ہے جی. اگر کسی نے کرپشن کی ہے تو وہ اپنی کرپشن کا خود ذمہ دار ہے, اگر اس نے پیسہ کھایا تو اس کو سزا بھگتنی ہوگی اور بھگتنی چاہیے. ٹھیک ہے. وہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو, یہ ایک لایا عمل بننا چاہیے کہ سیاست میں کرپشن جو ہے اس کا سخت ترین ہونا چاہیے. لیکن میرا خیال نہیں کہ نواز شریف اگر ملک سے باہر جائیں گے بھی تو پرماننٹ کبھی نہیں جائیں گے. ہاں نہیں, وہ میں نے کہا پانی اور مچھلی کا مسئلہ, ان کی سیاسی زندگی کا مسئلہ ہے. اگر وہ ایک باری ملک سے باہر چلے جاتی ہیں ٹھیک ہے, علاج کے لیے ضرور جائیں, کیونکہ یہ ایک رائٹ بھی ہوتا ہے کہ جس ڈاکٹر سے آپ نے علاج کرایا ہے, آپریشن کیا ہے, وہی علاج کرے. لیکن میرا خیال ہے کہ ان کی کوئی مفاہمت ہو گئی ہے اور یہ ملک سے باہر ضرور جائیں گے. جب مفاہمت ہوگی تو پھر واپس بھی آئیں گے. اور سپریم کورٹ, یہی سپریم کورٹ جو ہے ان کا ای سی ایل میں سے نام نکالے گی جس طرح شہباز شریف کا نکالا ہے. حالانکہ اگر آپ غور سے دیکھیں طاہر بھائی کہ شہباز شریف از مور ڈینجرس دین نواز شریف, اگر اس کو وہ طاقتیں اجازت دے سکتی ہیں این او سی دے کے اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی موجودگی میں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پی ٹی آئی وزیر اعظم عمران خان کو کسی کھاتے میں نہیں لا رہے, وہ جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ خود کر رہے ہیں. اور یہی بدقسمتی ہے ملک کی, اگر عمران خان وزیر اعظم ہیں تو ان کو 5 سال دینا چاہیے کام کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک بات. ٹھیک ہے. یہ ان کو بائی پاس کرنا, یہ تو پارلیمنٹ کے کام ہوتے ہیں نا سر, کہ اگر کوئی باہر جانا چاہتا ہے تو ای سی ایل میں نام ڈالا ہے. اب میرا خیال ہے عمران خان کو پتہ بھی نہیں ہوگا تو ای سی ایل میں سے نام نکل گیا سر. لیکن ایک روایت ہونی چاہیے کہ اگر عمران خان پاور میں ہیں تو 5 سال ان کو کام کرنے کا موقع دینا چاہیے تاکہ ان کا جو بھی انہوں نے جو کچھ کرنا ہے, جو ان کا ویژن ہے, اچھا ہے برا ہے, کوئی کہتے ہیں اچھا ہے, مخالف کہتے ہیں برا ہے, لیکن وہ پروو کریں کہ میں نے 5 سال گورنمنٹ کی, میں نے یہ اچھے کام کی, یہ میں نے برے کام کی, اور پھر ووٹر ڈیسائیڈ کریں کہ عمران خان کو مزید کنٹینیو کرنا ہے یا نہیں. بدقسمتی ہوتی یہ ہے کہ 2-3 سال گزرتے ہیں تو سازشیں شروع ہو جاتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ شہباز شریف اور نواز شریف کی جو بیل اور جو ای سی ایل سے نام نکالنا ہے, یہ بھی ایک بڑی سازش کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. اب آہستہ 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 وہ عمران خان کے گرد گھیرا تنگ کریں گے جس طرح انہوں نے پچھلی گورنمنٹوں کے. آپ ایسا سمجھتے ہیں؟ جی بالکل. تو میرا خیال ہے کہ اس میں تھوڑا سا عمران خان کو متقدر طاقتیں جو ہیں ان کو چاہیے کہ عمران خان کو فلی امپاورڈ کریں تاکہ وہ جو اس نے کرنا ہے, جی, جو اس کا ویژن ہے, اچھا ہے, برا ہے, ٹھیک ہے, نہیں ٹھیک کر رہا, اس کو پروو کرنے کی کوشش کریں کہ جی میں ملک کی بہتری کے لیے کچھ کام کرنا چاہتا ہوں اور میں کروں گا, بجائے اس کے کہ ادھورا چھوڑ دینا. رائٹ. کہ جناب ہوں تو 3 سال تو کٹ دیتا ہے. رائٹ. ہوں اگلی بار ہی ویکھاں گے تو اس بندے کو بھی موقع. جب نواز شریف ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے کہ آدھی گورنمنٹ آپ نکال دیتے ہیں وہ مظلوم بن کے سامنے آ جاتے ہیں. ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے کمپلیٹ نہیں ہوتا, اور رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ پاورز اور زیادہ مضبوط ہوتی جاتی. رائٹ. بہت شکریہ اس حصے میں. اگر آپ کچھ بات کرنا چاہیں خاص طور پہ اس پہ فوکس ہو گئے تو اس پہ. یہ پہلے دیکھیں کہ جو عرفان صاحب نے کہا کہ عمران خان کو بائی پاس کیا گیا ہے,
تو عمران خان پاکستان کے چیف جسٹس الیکٹ نہیں ہوئے، عمران خان پاکستان کے پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے ہیں، اور یہ فیصلہ کورٹس نے کرنا ہے کہ انہوں نے کسے بیل دینی ہے اور کسے بیل نہیں دینی. اور جہاں تک سازشی تھیوریز کا ہے کہ سازش ہو رہی ہے، میں بالکل اس سے اختلاف کرتا ہوں. سازش اس وقت ہو سکتی ہے کسی بھی جمہوری حکومت کے خلاف جس وقت وہ جمہوری حکومت خود موقع دیتی ہے اپنے کرپشن سے، اپنی انکمپیٹنس سے اور اپنی نااہلیوں سے. اگر عمران خان نے یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ڈلیور نہ کیا تو یہ ان کے خلاف سازش پھر ہر کوئی کرے گا. لیکن فرض کریں اگر عمران خان ایک مقبول لیڈر ہے، ملٹری پاور کی اگر آپ بات کرتے ہیں، ترکی سے زیادہ ملٹری پاور کسی بھی ملک میں نہیں تھی، گورنمنٹ کے اوپر گرپ کسی بھی ملک میں نہیں تھی، لیکن اردوان نے ڈلیور کیا، اس نے ان کے وہ دانت ہی نکال دیے ان کی ملٹری کی. تو کس ہمارے جیسے ملکوں میں جہاں پہ آپ کے بڑے انمی یہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ملٹری پاور میں ہوتی ہے، لیکن اگر کرپٹ نہ ہو سیاستدان تو کبھی بھی کوئی بھی مقتدر طاقتیں آپ کو انگلیوں پہ نہیں نچا سکتی. اور رہی بات اس کی شہباز شریف یا نواز شریف کی، تو عرفان صاحب نے کہا کہ اگر انہوں نے کرپشن کی ہے، تو مجھے تو حیرت ہے، اس وقت بھی انہیں شک ہے کہ اگر انہوں نے کرپشن کی، اگر انہوں نے کرپشن نہیں کی تو پاکستان کا یہ حال کیسے ہوا. ٹھیک ہے، دوسری بات انہوں نے کرپشن کی تھی، اسی کے اوپر انہیں نااہلیت ہوئی تھی. اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے جو دو ٹینیور گزرے ہیں، بالکل اتفاق کرتا ہوں عرفان صاحب کی اس بات سے کہ پانچ سال کے لیے الیکٹ ہوتی ہیں گورنمنٹس اور پانچ سال انہیں رہنے دینا چاہیے. اب ایک پانچ سال جب لگا کے گئی ہے پیپلز پارٹی، تو اس کے پانچ سال کی کارکردگی کے اوپر وہ پنجاب سے اور کے پی کے سے وائپ آؤٹ ہو گئی ہے. اسی طرح سے آپ کی مقبولیت بڑھتی یا کم ہوتی اقتدار میں آ کے ڈلیور کرنے یا نہ کرنے سے. تو بالکل عمران خان صاحب کو پانچ سال انشاءاللہ ملیں گے. اور سازشیں اس وقت سیاسی حکومت کے خلاف شروع ہوتی ہیں جب ان کے اپنے اندر کمزوری ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے مقابلے پہ جو پہلوان ہے وہ کیوں طاقتور ہے، مجھے اپنے ڈمپلز اٹھانے چاہیے، مجھے اپنے مسلز بنانے چاہیے اور خود کو طاقتور کرنا چاہیے. تو عمران خان کو نہ تو ملٹری اور نہ ہی یہ جج ہرا سکتے ہیں. عمران خان کو اگر کوئی ہرا سکتا ہے تو ان کی انکمپیٹنس گورنمنٹ کی اور ان کی کرپشن ہرا سکتی ہے. اور مجھے امید نہیں ہے کہ اس طرح سے ہوگا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ڈلیور کر پائیں گے. آپ دونوں دوستوں کا بہت شکریہ، بڑی سیر حاصل گفتگو رہی. ناظرین، اس حصہ میں ہم نے پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ کینیڈین پاکستانی آنکھوں سے دیکھنے کی کوشش کی. دنیا ایک گلوبل ویلج ہے، انٹرنیٹ کی دنیا میں ہم جی رہے ہیں، دنیا میں ہم کہیں بستے ہوں تو ہم دنیا کے کسی دور دراز کے حصے سے بھی اپنے آپ کو الگ تھلگ نہیں کر پاتے، اور انٹرنیٹ کی وجہ سے ہم معاملات اور مسائل کے ساتھ اسی طرح جڑے ہوتے ہیں جس طرح اس دھرتی میں رہنے والے لوگ جڑے ہوئے ہیں. اور خاص طور پر جب بیک ہوم سے تعلق رکھنے والے لوگ اتنے بڑے ایکٹیوسٹوں جیسے آج ہمارے عرفان ملک صاحب اور امتیاز اعوان صاحب تھے، تو آج ہم نے پاکستان کے مسائل پہ بات چیت کی. اور چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم کوئی لمبا سیگمنٹ نہیں ہوگا، ایک مختصر سا 15-20 منٹ کا سیگمنٹ ہوگا کینیڈین اور انٹرنیشنل ایشوز پر انہی پینلسٹ کے ساتھ بات چیت کریں گے. اسٹے ٹیون ود اس.